الهلال. أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، لأن رمضان يجمعنا. السلام علیکم ایوریون، ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے، آمین۔ جی تو سب کا رمضان ہوپ بہت اچھا جا رہا ہوگا، الحمدللہ ہمارے روزے بھی بہت اچھے جا رہے ہیں یہاں پہ۔ اچھا یہ جو اتنی ساری آپ فش دیکھ رہے ہیں، یہ ہم لوگ ایکچولی ایک نرسری گئے تھے تو وہاں بھی ایک فش ٹینک پڑا ہوا تھا، اتنی خوبصورت یہ فش تھی، اتنی کلرفل، ان کے کلرز اتنے برائٹ اور وائبرنٹ تھے کہ مجھے اتنے اٹریکٹ کیے کہ میرا دل کیا کہ بس میں ان کی ویڈیو بناؤں۔ بہت ہی پیاری مجھے یہ ساری لگ رہی تھی، اور اتنی اسٹرانگ ان کی سینسز تھیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ لائک جب ہم دور ہوتے تو یہ بڑی آرام سے اپنے سوئمنگ کر رہی ہوتی تھی ڈینگ میں، اور جیسے ہی ہم پاس آ کے کھڑے ہوتے تھے ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ ہمیں کھانا کھلانے کے لیے آئے ہیں۔ لائک آئی واز سو امیز اس سیدھا ماشاء اللہ کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی اسٹرانگلی ان کی سینسز جو ہیں وہ ڈیولپ کی ہوئی ہیں کہ ان کو مطلب پاس کھڑے ہو تو ان کو پتہ ہے کہ ہمیں کھانا کھلانے کے لیے آئے ہیں۔ سو یہاں پہ ہم نے ان کا کھانا بائی کیا، کافی چیپ تھا تو وہ ہم لوگ ان کو ڈال رہے تھے، تو اتنے مزے سے یہ کھا رہی تھی، مجھے دیکھ کے تھوڑا سا ڈر بھی لگ رہا تھا، اتنے بڑے بڑے منہ اپنے اوپن کر رہی تھی۔ اور لیکن عمر ماشاء اللہ بالکل بھی نہیں ڈرتے نا کسی بھی اینیمل سے۔ سو یہاں پہ ان کو ہم لوگوں نے کھانا دیا، اور اس کے بعد عمر ان کو پیار کر رہی تھی اور یہ پیار لے رہی تھی پراپر۔ آ کے دیکھیں، میں نے بھی ٹرائی کیا ان کو ٹچ کرنے کا، بٹ ایک تو مجھے تھوڑا سا ڈر لگا تھا، اور ایک کو میں نے جب ٹچ کیا تو تھوڑی سی مطلب اتنی سافٹ ان کی اسکن تھی کہ میں تھوڑی سی بس پیچھے ہو گئی، کہ نہیں میں نہیں کر سکتی۔ آج کل ہمیں گارڈننگ کا شوق ہوا ہے تو ہم تھوڑے سے پلانٹس بائی کرنے کے لیے گئے تھے۔ یہ اتنی بڑی نرسری تھی کہ آپ نے شاید دیکھا ہو، میں نے تھوڑی سی دکھائی بھی آپ کو، کافی بڑی نرسری تھی۔ سو گھر آ کے میں نے جلدی جلدی بس چکن کی جو یہ ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، یہ میں نے ریڈی کی ریسیپی۔ اس میں میں نے یوز کیا ہے کوارٹر کے جی چکن ہے اس میں، مطلب پونا کے جی چکن ہے اس میں جو میں یوز کر رہی ہوں، اور اس کے اندر یہ میں چکن ٹکا مسالہ ہے جو ملائی بوٹی مسالہ ہے بیسکلی، وہ میں یوز کر رہی ہوں 3 ٹیبل اسپون، اینڈ 1 ٹی اسپون جو ہے اس کے اندر یہ گارلک پاؤڈر میں نے یوز کیا ہے، کیونکہ رمضان میں کوشش ہوتی ہے کہ بس جلدی جلدی آپ ڈشز بنا لیں اس طرح کی۔ تو اتنی مطلب ایزی پیزی یہ ریسیپی ہے کہ آپ دیکھیں گے تو ضرور آپ کا دل کرے گا بنانے کو، اور بہت ہی مزے کی بنتی ہے۔ سو یہاں پہ میں نے 1 ٹیبل اسپون جو ہے وہ چلی جنجر گارلک پیسٹ کا اس میں ایڈ کیا ہے، اور یہاں پہ میں 3 ٹی اسپون جو ہے اس کے اندر یوز کر رہی ہوں یوگرٹ کے۔ یوگرٹ آپ نے تھوڑا سا جو سخت والا ہوتا ہے وہ یوز کرنا ہے، مطلب جو پانی والا ہے وہ نہیں یوز کرنا، ہو سکے تو کرڈ یوز کر لیں اس کے اندر۔ اور میں نے اس کے اندر پھر یوز کیا 3 ٹیبل اسپون ہیوی کریم کے میں نے یوز کیے ہیں۔ وہ ڈالنے کے بعد یہ سارے مطلب اسپائسیز جس کے بس یہی ہیں، اور ساتھ میں سالٹ ہے 1 ٹی اسپون، اس میں سالٹ تھوڑا سا کم ہی ڈالیے گا اس کے اندر کیونکہ مسالے کے اندر بھی ہوتا ہے۔ تو بس اس کو ڈالنے کے بعد آپ نے مکس کر کے تو اس کو رکھ لینا ہے میرینیٹ کر کے۔ اور یہ سوری میں بھول گئی تھی، یہ 1 ٹی اسپون میں نے اس کے اندر یہ گرین چٹنی بھی یوز کی ہے، سمپل گرین چٹنی ہے پودینے دھنیے کی اور پیاز کی جو آپ بناتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں نے اس کو رکھ دیا ہے چکن کو میرینیٹ کر کے، اور بٹر لیا ہے تھوڑا سا، اور تھوڑا سا آئل ڈالا تاکہ بٹر برن نہ ہو۔ اور اس کے اندر میں نے 1 ٹی اسپون جو ہے یہ گارلک میں نے کرش کر کے ڈالا ہے۔ گارلک جیسے ہی آپ کا سوتے ہو جاتا ہے تو آپ نے جو آپ کا میرینیٹڈ چکن ہے وہ ڈال دینا ہے۔ چکن کو میں نے تقریباً 1 آور کے لیے میرینیٹ کر کے رکھا تھا، ہو سکے تو آپ اس کو اوور نائٹ بھی رکھ لیں کیونکہ جتنا میرینیٹ ہوگا اتنا ہی زبردست اس کا ٹیسٹ آئے گا۔ تو چکن کو آپ نے اتنی دیر پکانا ہے جتنی دیر تک یہ گل جائے۔ کچھ لوگ جو ہیں اس چکن کے تکے بنا کے تو پھر اس کو گرل بھی کر لیتے ہیں ایسے، یا پھر توے پہ بھی آپ اس کے تکے بنا کے تو کر لیتے ہیں۔ مجھے یہ زیادہ ایزی لگا کہ میں اس کو پین کے اندر بس پکاؤں اور پھر اس کے بعد اس کو میں اسموکی افیکٹ دے دوں، وہ مجھے زیادہ ایزی لگا کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان میں جو اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں وہ اچھی لگتی ہیں، ڈرائی چیزیں اسپیشلی، اور جو بہت ایزیلی بن جائیں۔ اچھا سالٹ مجھے اس میں تھوڑا سا کم لگا تھا تو میں نے سالٹ اس کے اندر تھوڑا سا اور ایڈ کیا، اور وائٹ پیپر بھی میں نے اس کے اندر ایڈ کیا ہے، 1/2 ٹی اسپون میں نے وائٹ پیپر ایڈ کیا ہے، 1/2 ٹی اسپون ہی میں نے اس کے اندر سالٹ ایڈ کیا ہے، اینڈ 1/2 ٹی اسپون ہی میں نے اس کے اندر چلی فلیکس ایڈ کیے ہیں۔ ان کو ڈالنے کے بعد آپ نے چکن کو مکس کر کے تو کور کر کے رکھ دینا ہے تاکہ چکن جو ہے ہمارا گل جائے، بالکل لو فلیم پہ آپ نے رکھنا ہے۔ جتنی دیر ہمارا چکن ریڈی ہو رہا ہے اتنی دیر میں ہم نے اس کی سوس بنا لینی ہے۔ سوس کے لیے میں نے وہی 3 ٹیبل اسپون جو ہے یوگرٹ لیا ہے، اور اس کے اندر یہ پارسلے میرا ہوم گرون پارسلے ہے،
तो इसे आप अच्छी तरह चॉप करके अपने योगर्ट के अंदर डाल लें, और उसके बाद आपने 2 टेबलस्पून जो है मेयो के डाल लें इसके अंदर, और आपने 3 टेबलस्पून जो है हैवी क्रीम के इसके अंदर ऐड करने हैं। अच्छा, इसकी सॉस जो है बड़ी कमाल की बनती है, आप किसी भी चीज़ के अंदर वैसे इसको यूज़ कर सकते हैं, किसी और रेसिपी के साथ भी। और ये इसके अंदर मैंने 1 टीस्पून सॉरी हाफ टी स्पून मैंने इसके अंदर यूज़ किया गार्लिक पाउडर का, और मैंने 1 टेबलस्पून जो है इसके अंदर ये सब्ज़ चटनी जो बनाते हैं हम पुदीने धनिए की, वो मैंने यूज़ किया। इसका भी इतना कमाल का फ्लेवर आता है ना इसके अंदर। सो यहाँ पे हमारा चिकन जो है वो रेडी हो गया है। जब मेरा चिकन रेडी हो तो मुझे लगा कि काम है, तो फिर मैंने चिकन नगेट्स पड़े हुए थे घर में, मैंने उन्हीं को फ्राई करके तो छोटे छोटे पीसेस करके उसी के अंदर डाल दिए, उसका फ्लेवर आ गया था अच्छा खासा। सो यहाँ पे मैं अपने चिकन को स्मोकी इफेक्ट देने के लिए यूज़ कर रही हूँ फॉइल, और उसके अंदर मैंने कोयले रख दिए हैं। अच्छा, फॉइल यूज़ कर लें आप, प्लीज़ खाना वेस्ट मत किया करें। कुछ लोग ब्रेड यूज़ कर लेते हैं, फॉइल ज़्यादा बेटर है। आप किसी भी चीज़ के अंदर रख के इसके अंदर कोयले रखें और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालें कोयलों पर, और उसको बंद कर दें और अच्छे तरीके से कवर कर दें, ताकि जो हमारा स्मोकी इफेक्ट है वो पूरे उसके अंदर आ जाए, हमारे डिश के अंदर आ जाए। और यहाँ पे चिकन प्रॉपर रेडी हो चुका हुआ है, और इसका यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ काइंड ऑफ रैप है ये, प्रॉपर रैप नहीं होता लेकिन पराठा रोल कह लें आप, ये बाजारी पराठे हैं। अच्छा, ये आप इसका टोटीरा के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इन पराठों के साथ बनाएंगे तो ये इतने मज़े का इसका फ्लेवर आता है ना, मतलब डिफरेंट चीज़ें ट्राई करनी चाहिए। हम टोटीरा के अंदर दूसरे रैप्स भी ट्राई करते हैं, तो ये भी ट्राई करके देखिएगा, बड़ी क्रिस्पी और बड़े मज़े का इसका कह लें के फ्लेवर आता है इसके अंदर। तो यहाँ पे अगेन मैं आपके साथ एक और मतलब शेयर कर रही हूँ, मैंने कहा आपको डिटेल के अंदर ये रेसिपी पता चल जाए। बहुत इजी पीजी रेसिपी है इसकी, कि आप इजीली जो रमज़ान में कोशिश होती है कि बस आसानी से जो चीज़ें बन जाए वही हो, और आपको पता है अफ्तारी में इस किस्म की जो हेल्थी चीज़ें हैं वो अच्छी भी लगती हैं, बजाय इसके कि आप फ्राइड चीज़ें खाएँ, इस किस्म की चीज़ें ट्राई किया करें जो मतलब हेल्थी हों। सो मतलब आपने चिकन रखना है, उसके ऊपर आपने सॉस डालनी है, देन उसके ऊपर सैलड डालना है, अपने आप पसंद का सैलड यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही मज़े के ये बने थे रोल, बहुत ज़बरदस्त किस्म के ये पराठा रैप जो थे मेरे रेडी हुए थे। होप आपको मेरी ये इजी पीजी रेसिपी आज की बहुत अच्छी लगी हो, अपने ज़रूर ट्राई करें इसको, दुआओं में याद रखें और ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।